अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। कल की एक खबर सोशल मीडिया पे बड़ी तेज़ी के साथ गर्दिश कर रही है कि जावेद लतीफ़ साहब को लोगों ने घेरे में ले लिया। एक वीडियो भी इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रही है। जावेद लतीफ़ वहाँ से भाग रहा है और अपनी गाड़ी वहीं पे छोड़ दी, किसी के साथ बाइक पर वहाँ से भागा है और लोगों ने हमला कर दिया डंडों से, जो चीज़ें थी। अब ये कहा जा रहा है जावेद लतीफ़ की तरफ से कि शायद ये पुरानी वीडियो है या नई वीडियो, ये अभी तक किसी को भी पता नहीं है। लेकिन जो बात इसमें करने वाली है, पुरानी है या नई है, जो लोग हैं नून लीग के लोगों को ज़ाहिर है पसंद नहीं करते। उनको पता है कि ये पाकिस्तान के दुश्मन है, ये गद्दार पाकिस्तान है। अगर जावेद लतीफ़ है या नून लीग वाले ये समझ रहे हैं कि जनाब हमने पाकिस्तान की अवाम की बड़ी खिदमत की, पाकिस्तान के लोगों के लिए रात दिन हम लगे रहे कि इनकी ज़िंदगी बदल जाए, मगर ज़िंदगी इनकी तो नहीं बदली, मगर हमारी ज़िंदगी बदल। अगर तो ये समझते हैं कि ये वाकई मुहिब वतन है, ये भी समझते हैं कि 4 साल तक नवाज शरीफ इंग्लैंड रहने के बाद पाकिस्तान वापस आया कि पाकिस्तानी लोगों की खिदमत करेगा। 3 दफ़ा वो वज़ीर आज़म ही बना रहा, चौथी दफ़ा भी वो वज़ीर आज़म बनने के लिए तैयार बैठा हुआ है। ये सब कुछ अगर तो ठीक है, तो फिर ये लोगों में जाने से कतराते क्या है? अब मजाक तो अपनी जगह पे, मगर ये वीडियो भी इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रही है कि अब पाक फौज के दस्ते जो है वो नून लीग के लोगों को लेके जाया करेंगे वहाँ पे जहाँ भी जलसा होगा, और इनकी तकरीर कर वहाँ पे लोगों को सुनवाने के बाद फिर वापस घर पहुँचाया करेंगे खैरियत के साथ। हमारी फौज वैसे तो सरहदों की हिफाजत के लिए है, लेकिन आजकल मेरा ख्याल है कि इसी काम पे लगी हुई है। इसी काम पे इसलिए कि कहीं पे भी कोई कागज़ात अगर जमा नहीं हो रहे, पिछले दिनों मैंने बताया था आपको, हनीफ अब्बासी के कागज़ात वो जमा करवाने नहीं जा रहा था कि कहीं मेरी भी दुर्घटना बनाई जाए। तो फिर हमारे जो पाक फ़ौज के दस्ते हैं, वो वहाँ पे गए और उन्होंने कागज़ात जमा करवाए। ना जी, ये चीज़ें मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि जब आप अपने मकसद से हट जाते हैं, जब आप जिस काम के लिए आए होते हैं वो छोड़ के दूसरे कामों में पंगे लेने शुरू कर देते हैं, तो फिर ना तो आप उस अदारे की इज्जत को कायम रखते हैं, पाकिस्तान की इज्जत को भी खाक में मिला रहे हैं। एक बयान कल गुजरा चीफ जस्टिस की तरफ, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ से, कि पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पे बना था। तो मैं ये सोच रहा था कि ये बंदा जो लोगों को नंगा करता है, जो लोगों को उठाता है, जो लोगों के ऊपर तशद्दुद करता है, जो एक गैंग बना हुआ है, जो अपनी ज़िंदगी में मस्त है, जिनकी महफ़िलें और हैं, जिनका रहन-सहन और है, जिनके आगे पीछे नौकर-चाकर है, और वो ये कलमे की बात करे, कोई अच्छा नहीं लगा मुझे। मैं सही बता दूँ आपको, अगर आप कलमे की बात करते हैं, तो वो इस्लाम जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था, आप सबके इल्म में, और किस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और सहाबा ने ज़िंदगी गुजारी, मेरा ख़्याल है कि सारी दुनिया को पता है। जो मुसलमान हैं उनको पता है, जो मुसलमान नहीं है उनको भी पता है। आपके इल्म में है कि ऐसी-ऐसी मिसालें हज़रत उमर के बारे में दी जाती हैं कि उनके पास किस चीज़ की कमी थी। किसी चीज़ की कमी नहीं थी, मगर उन्होंने फ़कीराना ज़िंदगी को तरजीह दिया। आज मुझे बताइए, पाकिस्तान में ये जितने लोग हैं, ये जब तक वो 150 बंदे आगे पीछे ना हों, उस वक़्त तक आपको पता है कि इनको सुकून नहीं मिलता। नाज़रीन, नून लीग और 13 पार्टियां बड़े दावे कर रही, मगर कोई ऐसा कारनामा इनका अभी तक मुझे याद नहीं कि जो पाकिस्तान के लिए बेहतरी के लिए किया हो। बार बार आकर बताया जाता है मोटरवे बनाई, ये बनाया, वो बनाया, बाप के पैसे से बनाया। आपने कमीशन खाई उसमें से, आपने तो उसमें से ठीक ठाक पैसा बनाया, तो आज भी उस पर आपको कुछ ना कोई मिल रहा होगा। आज आप देखते हैं पाकिस्तान के इदारे बिक रहे हैं, एयरपोर्ट्स बिक रही है, मोटरवे बिक रही, स्टील मिल बिक रही, हर चीज़ बिक रही है। तो जनाब कौन सी खिदमत, कहाँ की खिदमत? कल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने कहा जी
سوشل میڈیا پہ یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ آپ مجھے بتائیے، جب ہزاروں لوگ پاکستان چھوڑنے پر مجبور ہو رہے ہیں، اسلام آباد میں خواتین بیٹھی ہوئی ہیں، ان کو اٹھا کے لے گئے، بعد میں ان کو پتہ نہیں ایک ہفتے بعد وہ جو اسٹوڈنٹ تھے ان کو رہا کیا گیا، نہ ان کو کھانے کو دیا گیا، نہ پینے کو دیا گیا، تشدد علیحدہ کیا گیا، خواتین کو اٹھایا جاتا ہے، تشدد کیا جاتا ہے، اور پھر آ کے سبق یہ دیا جاتا ہے کہ جی سوشل میڈیا پہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے۔ کوئی کام اگر ہمارے پاکستان میں اچھا ہو رہا ہو تو سوشل میڈیا کو کیا ضرورت ہے کہ جھوٹ بولنے کی؟ مجھے بتائیے، آپ کا کام نظر آئے گا کہ آپ نے واقعی کام کیا۔ سارا دن جب آپ کی پولیس لوگوں کو مارنے میں، تشدد کرنے میں لگی ہوگی، تو پھر وہاں پہ سوشل میڈیا کیا کرے؟ یہ ایئرپورٹ کی جو ویڈیو کل کی وائرل ہوئی ہے، وہ بھی آپ لوگوں نے دیکھ لی ہوگی سوشل میڈیا پہ، کس طرح وی آئی پی کو وہاں پہ پروٹوکول دی جاتی ہے، دوسرے لوگ جو ہے وہ لائن میں دھکے کھاتے ہیں، کس طرح ان لوگوں نے ایئرپورٹوں کا حال کیا ہوا ہے۔ جو لوگ یورپ میں آتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ یہاں پہ کیو میں لگنا پڑتا ہے، اور کیو میں لگ کے اپنے معاملات درست کرنے پڑتے ہیں۔ آپ کے جو جج ہیں، آپ کے جو یہ بڑے بڑے لوگ ہیں، وہ بھی یہاں آ کے کیو میں لگتے ہیں اور اپنی باری کا انتظار کرتے ہیں۔ لیکن پاکستان میں اندھیر نگری، چوپڑ راج، ان لوگوں نے عام پبلک کو آج تک یہ حقوق ہی نہیں دیے کہ وہ بھی اس ملک کے باشندے ہیں۔ عام پبلک کے پاس یہ حقوق ہی نہیں ہے۔ اگر جاوید لطیف کی درگٹ بنی ہے تو میرا خیال ہے اور بھی نون لیگ کے لوگ جو جائیں گے لوگوں سے ووٹ لینے، پچھلے تو جنگ میں بھی ایک کی بنی ہوئی تھی، پتہ نہیں کہاں کہاں ان کے لیے لوگوں نے بندوبست کیا ہوتا ہے، پھر ان پر دہشت گردی کے مقدمات درج کیے جاتے ہیں، پھر کہا جاتا ہے جناب یہ دہشت گرد ہے۔ لیکن یہ مجھے بتائیے، جو لوگ ملک کو لوٹ کے کھا گئے، ملک کا بیڑا غرق کر دیا، وہ کیا ہے؟ ان کو تو فوجی دستے تحفظ دے رہے۔ اگر خدا نخواستہ آج انڈیا نے حملہ کر دیا آپ پہ تو کیا کریں گے آپ؟ بڑا سادہ سا سوال ہے، کیا کریں گے آپ بیانات دیں گے؟ آپ کو پتا ہے وہ کتنی بڑی مضبوط طاقت بن چکا ہے۔ ان کے جو لوگ ہیں، جو فوج میں، ان کے پاس کوئی یہ نہیں کہ فارم ہاؤس نہیں ہے، زمینیں نہیں اتنی بڑی لمبی چوڑی، 12 ارب ڈالر ان کے اکاؤنٹوں میں نہیں پڑے ہوئے۔ جب آپ نے یہ تجارت شروع کر ہی دی ہے تو وہاں پہ پھر یہ کیا فرق پڑتا ہے کہ عوام کو بیچ دیں، عوام کی لاشوں کو بیچ دیں، عوام کو اوپر سے نیچے پھینک دے، جب آپ کا کاروبار ہی یہ ہے کہ تجارت کرنا، پھر میرا خیال ہے کیا فرق پڑتا ہے؟ آج جو کچھ نون لیگ کے ساتھ ہو رہا ہے وہاں پہ، اگر تو یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن یہ لڑیں اور جیتے تو نکلیں لوگوں میں، جائیں لوگوں میں، اور میرا خیال ہے کہ ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف کو بھی ساتھ لے جائیں اور وہاں پہ دیکھیں لوگ ان کو پسند کرتے ہیں یا نہیں پسند کرتے۔ عوام نے اپنی رائے آپ کو دے دینی ہے، دیکھیں یہ جائیں گے نہیں، ان کو بھی پتہ ہے جو کسی نے کیا ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہوتا ہے، اس کو جو بھگتنا پڑتا ہے۔ کوئی امتحان میں پرچہ دینے جائے تو پتہ ہوتا ہے کہ کیا کارنامہ کیا ہوتا ہے، جس کا صحیح نہیں ہوا ہوتا وہ آ کے کہتا دعا کرو دعا کرو دعا کرو، اور جس نے ٹھیک دیا تھا وہ سکون سے بیٹھا ہوتا۔ تو جناب یہ لوگ جتنے چور چکے ہیں، ان کو آپ جی پروگرام بنایا کہ ہر صورت جتایا جائے گا، چاہے عوام انہیں جوتے مارے، اور ان کو پھر لا کر عوام پر ظلم کیا جائے گا۔ عوام کے اوپر ظلم کرنے کے لیے یہ باقاعدہ طور پر یہ دستے تیار کیے جائیں گے، اور پھر عوام کو ننگا کیا جائے گا، جو رہ گئے ہیں ان کو بھی ننگا کیا جائے گا۔ اس وقت تک یہ ظلم ہوتا رہے گا۔ کل ایک بندے نے ویسے اچھی بات کہی، میں نے ایک پروگرام کیا تھا کہ 75 سال سے یہ اس طرح ہم کھینچنے، اس نے کہا غریب عوام اسی کی حقدار ہے۔ بات تو ٹھیک ہے، کبھی غریب عوام نے اپنے حقوق کے بارے میں سوچے ہی نہیں، کبھی ان کو فکر ہی نہیں ہے اپنے حقوق کے بارے میں۔ تو جب آپ کو اپنے حقوق کے بارے میں پتہ نہیں ہے تو وہ جوتے تو کھانے پڑیں گے نا، تو وہ آپ کو پڑ رہے ہیں، اور میرا خیال ہے اتنا آپ کا قصور نہیں جتنے زیادہ وہ پڑ رہے ہیں۔ تو جناب یہ جو کچھ بھی آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان میں، جعلی سسٹم، جعلی ایک سسٹم کے ذریعے سسٹم کو چلایا جا رہا ہے، کب تک یہ چلتا رہے گا، کب تک کہ
اس جہنم میں لوگ پڑے رہیں گے، کوئی پتہ نہیں کسی کو بھی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، ابھی ایک پروگرام اور آ رہا ہے اور بڑا اہم پروگرام ہے۔ کھوسہ صاحب کے بیٹے نے ڈائریکٹ ایسے الزامات طاقتور لوگوں پہ لگائے ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ پروگرام ہوگا وہ آپ کی آواز، اور ایک پروگرام آ رہا ہے، ایک لڑکی کی ایک غلطی نے اس کی جان لے لی، کیا کیا اس لڑکی نے؟ جی ہاں، انتظار کیجیے۔